एक बड़े यहूदी का बेटा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर आशिक हो गया। वो यहूदी भागा भागा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, मैं आपका दुश्मन हूँ, लेकिन मेरा बेटा आपका आशिक है। क्या आप उस दुश्मन के घर आकर मेरे बेटे को देखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक यहूदी आलिम दीन था। उसका नाम था जलबीर। उसका एक लड़का हबाब नामी हुस्न जमाल में था, बड़ा खलीक यानी खुश इखलाक और कमाल सीरत। इत्तफाकन उसने उसके खजाने में एक डिबिया देखी जो सुर्ख मोतियों से बनी हुई थी और उस पर मश्क की मोहर लगी हुई थी ताकि कोई शख्स उसे खोल ना सके, ना अंदर देख सके। लड़के ने उस डिबिया को देखा तो बड़ा गजबनाक और खुशी होकर बाहर निकला। बाप से वजह पूछी तो कहने लगा, एक अरसा हो गया है आपने एक चीज़ मुझसे पोशीदा रखी है, मगर यह डिबिया हमेशा बंद रखी है। हालांकि मेरे साथ आपकी शफकत और मोहब्बत बहुत ज़्यादा है। बाप ने बताया, बेटा मजालिस में बैठकर फाजिल हो जाओगे। मौका गनीमत जानते हुए वालिद के खजाने में गया और उस डिबिया को खोलने में मशगूल हो गया जिसके लिए राजदारी से काम लिया जा रहा था। मोहर की गई डिबिया की ढकना खोला ही था कि नूर की एक शुआ नमूदार हुई जिसके सामने चिराग की रोशनी बहुत कम पड़ रही थी। डिबिया के अंदर दो सफ़ेद वर्क दिखाई दिए जिन पर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा था। उस कलमा तैयबा के बाद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ हमीदा लिखे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबरू पर वास्ता यानी बुएं एक दूसरे से मिली होंगी, दोहरी मुबारक होगी। जिसे भी उसका ज़माना मैसर हो उसकी बात सुने। उसका कलाम कुरान होगा, उसका दीन इस्लाम होगा। वो इंसानों को खुदा की इबादत की दावत देगा, मुखालफिन से नहीं डरेगा। आपकी निगाहें उस कागज़ पर पड़ी तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उसके दिल में उतर गई। उस कागज़ को आंखों पर मिला और कहने लगा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश मैं मालूम कर सकता कि आप खाकी हैं या नूरी, आसमानों पर हैं या ज़मीन पर, दरियाओं में रहते हैं या जंगलों में। उसने अपनी महरूमी और सोगवारी का उस अंदाज से इजहार किया कि बेहोश हो गया। चंद लम्हों बाद उसकी वालदा भी उसके कमरे में आई। बेटे को बेहोश पाकर हैरान रह गई। उसके बाप को बुलाया। बेटे को उस हालत में देखकर उसके चेहरे से चेहरा मलने लगा, माथे को चूमने लगा, रो रो कर अपने बेटे के बेहोशी पर हसरत और गम का इजहार करने लगा। जब नौजवान लड़का होश में आया, वालदैन को अपने सिरहाने गमजदा और परेशान पाया, मगर गुस्से में आकर कहने लगा, ऐ वालिद मोहतरम, तो मेरी आंखों की रोशनी नहीं देखते और बुढ़ापे के बावजूद उस रहमत इलाही से महफूज नहीं हुए। अब गलत तालीम दे रहे हैं। शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी अतबा से महरूम रखने की कोशिश करते। बाप ये बातें सुनते ही गुस्से में पागल हो गया। लड़के को बालों से पकड़ा और ज़मीन पर दे मारा और ज़ोर ज़ोर से मारने लगा। जब उसका जुल्म हद से बढ़ गया, बिन अशरफ और बिन अलबाना वगैरह उसकी सिफारिश के लिए आए। उन्होंने देखा कि बाप बेटे को सजा देने को पागल हुआ जा रहा है। उन्होंने उसे ज़बरदस्ती मना किया, मगर वो किसी सूरत बच्चे को सजा देने से ना रुकता था। लोगों ने उससे बच्चे का कसूर पूछा तो कहने लगा, इसका कसूर तो सजाए कत्ल के लायक है। जब तक मैं इसे कत्ल ना कर दूंगा हाथ ना रोकूंगा। फिर उसने बताया, ये दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया है, अपने आबाओ अजदाद का मजहब छोड़कर यानी तर्क कर चुका है। उन लोगों ने उस बच्चे को नसीहत करना शुरू की और कहा, बेटा तमाम लोग तो हमसे दीन की तालीम हासिल करते हैं, लोग हमारी इत्बा करते हैं, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्बा में लगे हुए हो और उसे छोड़ दो और अपने साथ का दीन पर कायम रहो, सबका दीन पर कायम रहो। वो कहने लगा, मैंने सोच विचार करने के बाद इस वहमी और फरसूदा दीनों को तर्क कर दिया है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिरात मुस्तकीम को अख्तियार कर लिया है, उन पर ईमान लाया हूँ। उन लोगों ने उस नौजवान को बड़ी उल्टी सीधी नसीहतें की, मगर वो अपने नेक इरादे पर डटा रहा। उन यहूदी मशाइख ने कहा, चूँकि ये लड़का नाजो नाइम का पला हुआ है, ज़िंदगी के मुसाइब और तकालीफ का एहसास ना रखता। सुनन अबू दाऊद शरीफ में है, एक यहूदी ने अपने बेटे को कहा, जाओ बेटा सौदा लेकर आओ। तो वो गया। लड़का रास्ते से गुजर रहा था कि उसकी नज़र हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मुबारक भी उस लड़के पर पड़ी। वो लड़का वहीं बैठ गया और लड़के को बैठे हुए काफ़ी देर हो गई।
ادھر اس لڑکے کا باپ اس کے انتظار میں کبھی گھر کے اندر جاتا کبھی گھر کے باہر آتا کہ لڑکا کہاں رہ گیا، آیا نہیں۔ ابھی تک اسی انتظار میں سورج غروب ہو گیا۔ اتنے میں مغرب کی نماز ہو گئی۔ جب لڑکا شام کو گھر آیا تو باپ نے پوچھا، ارے نادان، اتنی تاخیر کر دی واپس آنے میں؟ باپ نے بڑے غصے میں کہا، بڑا نادان اور پاگل ہے، میں نے کہا تھا جلدی آنا، تم اتنی دیر کر کے آئے ہو، اور تمہیں سودا لینے بھیجا تھا، تم خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ اس لڑکے نے زوردار آواز سے کہا، سودا کہاں ہے؟ اس لڑکے سے اس نے کہا، سودا کہاں ہے؟ بیٹا بولا، سودا تو میں خرید چکا ہوں۔ لڑکے کے باپ نے کہا، کیا پاگل آدمی ہو تم، میں نے تمہیں سودا لینے بھیجا تھا، سودا تمہارے ہاتھ ہے نہیں، تمہارے پاس ہے نہیں، اور کہتا ہے خرید چکا ہوں۔ بیٹا کہتا ہے، بابا یقین کریں سودا خرید آیا ہوں۔ اس کے باپ نے بولا، تو دکھا کہاں ہے؟ بیٹے نے کہا، کاش تیرے پاس وہ آنکھ ہوتی تو تجھے دکھاتا میرا سودا کیا ہے۔ میرے بابا، میں تمہیں کیا بتاؤں میں کیا سودا خرید لایا ہوں؟ باپ نے بولا، چل چھوڑ رہنے دے۔ اس یہودی کا لڑکا روز حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھنے لگا۔ وہ یہودی کا اکلوتا بیٹا تھا، یہودی لڑکے سے بہت پیار کرتا تھا، اس لیے اس نے اپنے لڑکے سے کچھ نہ کہا۔ کچھ دنوں بعد اس یہودی لڑکا بیٹا یعنی اس کا بیمار ہو گیا۔ کافی دن بیمار رہا، اتنا بیمار ہوا کہ کمزوری اتنی ہو گئی کہ لڑکے کو کروٹ بدلنا مشکل ہو گیا تھا، اور پھر قریب المرگ ہو گیا۔ یہودی بہت پریشان تھا، پھر بھاگا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گیا اور بولا، میں آپ کے پاس آیا ہوں، آپ تو جانتے ہی ہیں میں یہودی ہوں، مجھے آپ سے کوئی اتفاق نہیں، مگر میرا بیٹا آپ کو دل دے گیا ہے اور قریب المرگ ہے، آپ کو رات دن یاد کرتا رہا ہے۔ کیا ممکن ہے کہ آپ اپنے اس دشمن کے گھر آ کر اپنے معشوق عاشق کو ایک نظر دیکھنا پسند کریں گے؟ کیا یہ میری آرزو پوری ہو جائے گی کہ یہ میرا لڑکا مرنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کر لے؟ وہ کسی اور چیز کی آرزو نہیں کر رہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میں جاؤں گا یا نہ جاؤں گا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو بکر اٹھو، عمر اٹھو، علی اٹھو، چلیں، عثمان آؤ، باقی بھی سب جو ہیں سب چلیں، عاشق کا دیدار ہم بھی کریں، اپنا دیدار اسے دیتے ہیں، آخری لمحہ ہے، آنکھیں بند کرنے سے پہلے اسے ہم کچھ دینا چاہتے ہیں، چلو چلتے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم یہودی کے گھر پہنچے تو لڑکے کی آنکھیں بند تھیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا کرم ہی کرم ہے۔ لڑکے کی پیشانی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست اقدس رکھا، لڑکے کی آنکھیں کھل گئیں جیسے زندگی لوٹ آئی ہو، جسم میں طاقت آ گئی، ناتوانی میں آنکھیں کھولیں، رخ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نظر پڑی، ہلکی سی چہرے پر مسکراہٹ آئی، لب کھل گئے، مسکراہٹ پھیل گئی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس اب کلمہ پڑھ لو۔ لڑکا اپنے باپ کا منہ تکنے لگا تو وہ یہودی بولا، میرا بیٹا منہ کیا دیکھتا ہے، اب میرا منہ کیا تکتا ہے؟ ابو القاسم محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے ہیں کر لو۔ لڑکا بولا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس تم کلمہ پڑھو، میں جانوں اور جنت جانے، تم میرے ہو جاؤ، جنت بھی تو میری ہے، جنت میں لے جانا یہ میرا کام ہے۔ لڑکے نے کلمہ پڑھا اور اس کے منہ سے نکلا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، روح باہر نکل گئی، کلمے کا نور اندر چلا گیا، آنکھیں بند ہوئیں اور لب خاموش ہوئے۔ اس لڑکے کا باپ وہ یہودی بولا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اور آپ دونوں مخالف ہیں، اس لیے یہ لڑکا اب میرا نہیں رہا، اب یہ دین اسلام کی مقدس امانت ہے، شان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا جنازہ اٹھے تب ہی اس کی عزت ہے، لے جاؤ اس کو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدیق اٹھاؤ، عمر اٹھاؤ، عثمان آگے بڑھو، بلال آؤ تو صحیح، علی چلو، دو کندھا دو، سب اٹھاؤ اسے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہودی کے گھر سے نکلے تو یہ فرماتے جا رہے تھے، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے میرے صدقے اس بندے کو بخش دیا، اللہ اکبر، کیا مقام ہوگا اس عاشق کا، میت کا، جس کو علی، عثمان، ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب اور بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہما جیسی مشہور شخصیات کندھا دے کر لے جا رہے ہوں، اور آگے آگے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، قبر تیار ہوئی، کفن پہنایا گیا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے اندر تشریف لے گئے، قبر میں کھڑے ہوئے اور کافی دیر کھڑے رہے، پھر اپنے ہاتھوں سے اس عاشق کی میت کو اندر اتارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے اندر پنجوں کے
بل جا رہے تھے، چل رہے تھے، مکمل پاؤں مبارک نہیں رکھ رہے تھے۔ کافی دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر سے باہر آئے تو چہرے پر تھوڑی سی زرد چھائی ہوئی تھی، تھکن محسوس ہوئی۔ صحابہ کرام عرض کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا معجزہ ہے؟ پہلے تو یہ ارشاد فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر میں پاؤں مبارک مکمل کیوں نہیں رکھے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پنجوں کے بل کیوں چلتے رہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قبر کے اندر بے پناہ فرشتے آئے ہوئے تھے۔